اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك يا امير المؤمنين علي ابن ابي طالب علیہ السلام. آپ سبھی اس پرلطف مناظر کو سماعت فرمائیں. نجف اشرف گنبد مطہر حضرت امام علی علیہ السلام کے روضے کی صفائی, یہ پرلطف منظر سماعت فرمائیں اور تمام مومنین کو شیئر بھی کریں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ صفائی عید غدیر کے موقع پر حرم امام علی علیہ السلام میں ہو رہی ہے. یہ مناظر بہت کم ہی دیکھنے کو ملتے ہیں حرم امام علیہ السلام سے گنبد کی صفائی. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام علیک یا وصی اللہ, السلام علیک یا رسول اللہ. اللهم صل على محمد وعلى محمد.